الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء محمد المصطفی وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وان اصطفیتک علی الناس، اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا، انی اصطفیتک علی الناس برسالتی و بکلامی، میں نے تمہیں چنا ہے، فضیلت دی ہے لوگوں پر اپنے میسج، میسنجر تمہیں میں نے چنا ہے، رسالہ بردار پیغام دیا ہے، اور کلام کیا ہے، یعنی یہ کلام بالکل اسی طرح جس طرح ہم کسی کا کلام سنتے ہیں، جبکہ عام جب وہی اللہ پاک رسولوں کو کرتا ہے تو وہ اس طرح کی نہیں ہوتی، کان نہیں سنتے بلکہ نبی کا دل سنتا ہے ان کو، وہ وہی کی ایک الگ قسم. نبیوں میں صرف وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اور اللہ نے موسیٰ سے اس طرح کلام کیا جس طرح کلام کیا جاتا ہے. دوسروں کے لیے فرشتہ بھیجا جاتا ہے، پردے کے پیچھے سے بات ہوتی ہے اور وہ بات دل سنتا ہے، جیسے حضور پر وہی ہو رہی ہے، صحابہ نہیں سن رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ جب وہی ختم ہوتی ہے تو وہ انسٹال بھی ہو جاتی ہے اندر. حضور کا علم جو تھا، جو آپ کا حفظ تھا قرآن کا، وہ ہماری طرح رگڑا دے کر حفظ نہیں تھا، وہ لادنی تھا، یعنی اللہ کی طرف سے جب وہی ختم ہوتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ انسٹال ہو جاتی آٹومیٹیکلی. آپ تو چیزوں کو سمجھنا بہت آسان ہو گئے. جب اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم اسے جمع کر دیں گے، ہم اسے وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا، تنزیل آپ جب عربی اس پہ جائیں تو جو ڈاؤن لوڈ ہوتا ہے اس کی عربی آپ دیکھیں گے تو لکھا ہوگا تنزیل، وہ تنزیل ہے، اور اس تنزیل کے بعد فوراً وہ محفوظ ہو جاتا ہے. حضور بھولنے والے نہیں تھے، یعنی جو علم لدنی ہوتا ہے وہ اس پر کبھی بھی زحول طاری نہیں ہوتا، کبھی بھی نسیان طاری نہیں ہوتا، کبھی بھولتا نہیں، اس لیے کہ اس نے یاد کیا ہی نہیں ہے تو بھولے گا کیا. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یا کسی رسول کی طرف کہ وہ وہی میں سے کچھ بھول گئے تھے، ایسا نہیں ہوتا، کبھی ایسا نہیں ہوتا. اچھا، وہاں اللہ پاک نے جب موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا تو فرمایا فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا، یہ جان لے کہ کوئی الہ نہیں سوائے انا میرے. انا عربی کا لفظ ہے جسے ہم کہتے ہیں انا فلاں کی، جی بڑی مضبوط ہے آئی ایم. تو کہا کہ یہ میرے سوا کوئی الہ نہیں، یعنی انا کے سوا کوئی الہ نہیں. اب انا انسان اپنی انا کو فالو کرنا شروع کر دے تو اس کی اپنی انا الہ ہو جاتی، وہ خود کہتا ہے لا الہ الا انا، اب اس کی اللہ والی انا نہیں، اب اس کی اپنی انا اس کی الہ بن گئی ہے. دو جگہ قرآن حکیم میں اللہ پاک نے فرمایا ارائیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جس نے اپنا الہ بنا لیا ہے اپنی مرضی کو، ہوائے نفس، اف انت تکون علیہ وکیلا، کیا آپ اس کی گارنٹی لے سکتے ہیں؟ ظاہر ہے نہیں. جب کوئی بندہ آپ کے رستے کو فالو ہی نہیں کرتا، آپ کہتے ہیں یہاں سے جاؤ فلاں چوک سے یوں ہو جاؤ، فلاں اشارے سے تیسرے چوتھے اشارے سے لیفٹ ٹرن کر لو، شیخ زید روڈ پہ چڑھ جاؤ، شہامہ سے رائٹ سائڈ پہ ہو جاؤ، اگر وہ آپ کے انسٹرکشنز کو فالو کرتا ہے تو آپ دبئی جانے کی اس کی گارنٹی دے سکتے ہیں کہ وہ دبئی والے رستے پہ چڑھے. آپ کہتے ہیں رائٹ، وہ وہاں سے لیفٹ لے لیتا ہے شہامہ سے، تو پھر وہ سعودیہ عمرہ کر کے آ سکتا ہے، دبئی نہیں جا سکتا، آپ اس کی گارنٹی نہیں دے سکتے. یہ بات، جس کی گارنٹی نبی نہ دے اس کا کوئی حال ہی نہیں ہے، اس بندے کا کوئی حال نہیں. نبی ہاتھ اٹھا دے، من غشنا فلیس منا، جس نے ہمیں دھوکہ دیا، ملاوٹ کی، وہ ہم میں سے نہیں، یعنی امت محمد میں سے نہیں. آپ مدینے میں نکلے، بارش ہوئی تھی رات کو، آپ مدینے منڈی میں نکلے، ایک جگہ ڈھیر تھا گندم کا پڑا ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ایسے بازو اس کے اندر لے گئے اور وہاں سے مٹھی بھر کے لائے تو وہ گیلی تھی، اوپر وہ ساری سوکھی ہوئی تھی، تو آپ نے اس کے تاجر کے سامنے مٹھی کھول کے کہا یہ کیا ہے؟ من غشنا فلیس منا.
تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کل بارش ہوئی تھی تو کچھ بھیگی تھی گندم. آپ نے کہا بھیگی ہوئی کہ تم الگ رکھ دیتے نا, اس کا ریٹ تھوڑا کم ہو جاتا لیکن بک جاتی ہے, غریب لوگ بھی ہوتے ہیں اس کو لے جاتے ہو. لیکن اس طرح مت کرو, اب سب سے زیادہ ملاوٹ ہمارے یہاں چلتی ہے. تو یہ جو انا ہے, اصل انا اللہ کی ہے, یہ بات جان. اس کائنات میں اصل انا جس کو کہتے ہیں وہ اللہ کی ہے. ہمیں اللہ نے اصل میں یہ انا کا ایک ہلکی سی ڈوز دی ہے یہ سمجھانے کے لیے کہ انا جب مجروح ہوتی ہے تو کتنا غصہ آتا ہے, کتنا افسوس ہوتا ہے, صرف یہ سمجھانے کے لیے. باقیوں میں انا نہیں ہے, فرشتوں میں رائے کے دانے کے برابر انا نہیں. انا ہمارے اندر ہے چونکہ ہمیں فیس کرنا ہے, یعنی اللہ پاک نے بہت ساری صفات, ارادہ, اختیار ہمیں حاصل ہے. اللہ نے کہا دیکھو تم اپنے غلاموں کا معاملہ دیکھو, دارا بالکم مثلا من انفسکم هل لکم مما ملکت ایمانکم من شرکاء فیما رزقناکم فانتم فیہ سواء تخافونہم کخیفت انفسکم. میں تمہیں تمہارے اپنے غلاموں کی مثال دیتا ہوں, ہم اللہ کے غلام ہیں. میں تمہیں تمہارے غلاموں کی مثال دیتا ہوں, اللہ نے ہمیں پیدا کیا وہ تو غلام خریدے ہوئے تھے. کیا اللہ نے تمہیں جو فضل عطا کیا ہے, جو دولت عطا کی ہے, کبھی تم اس کو خرچ کرنے میں اپنے غلاموں سے ڈرے ہو کہ فلاں کو دیا تو میرا فلاں غلام ناراض ہو جائے گا, یا اس کو استعمال کرنے میں غلام اور تم برابر ہو؟ نہیں. اسی طرح اللہ پاک بھی جب کسی کو عطا کرنا چاہتا ہے تو کسی سے نہیں ڈرتا کہ اس کو میں نے دیا تو فلاں ناراض ہو جائے گا. اس کی مرضی ہے, جس کو چاہے عطا کرے. تو انا جو ہے اس کا پھر امتحان لیا گیا. جتنے آپ عبادات دیکھتے ہیں نا, جتنے بھی یہ کرو یہ مت کرو, جسے آپ کہتے ہیں اوامر اور نواہی, ڈوز اینڈ ڈونٹس, یہ ہماری انا کا امتحان ہے کہ یہ انا اگر ان کو مان لیتی ہے تو پھر وہ اللہ کو اپنا الہ مانتی, اللہ کی انا کو اپنا الہ مانتی, اور اگر وہ اس کا انکار کرتی ہے, اس سے مجادلہ کرتی ہے, مزاحمت کرتی ہے کہ نہیں تھوڑا سا میرا مشورہ بھی مان لیا جائے اس میں, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ انا دعوی خدائی کر لی. اسی طرح جس طرح عیسائی کہتے ہیں تین خدا, اسی طرح وہ بندہ بھی یہ کہتا ہے کہ تھوڑا سا میرا تڑکا بھی لگ جائے خدائی میں اور میری انا کی بھی تسکین ہو جائے. ایسا اچھا قانون اور اخلاقیات, یعنی قانون وہ ہوتا ہے کہ جس میں سزا متعین ہوتی ہے, اگر اس کے ساتھ سزا کا ذکر نہ ہو تو وہ صرف نصیحت ہوتی, بس ایڈوائس ہے. بس یہ جن نماز نہ پڑھی تو یہ, اور روزہ نہ رکھا تو یہ اس کا اس کی سزا ہے, یہ ساری سزائیں اس لیے تاکہ پتہ یہ قوانین ہیں ان کو فالو کرنا آپ نے. اسی مد میں سے قوانین کے مد اخلاقیات نکلی ہیں جن کا تعلق قانون کے ساتھ نہیں ہے, مراتب کے ساتھ. کہا کہ مومن ایسے ہوتے ہیں, پھر کہا کہ مومن ایسے ہوتے ہیں, یعنی متقی جب ہوتے ہیں ترقی کرتے ہیں. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات فیما طعموا اذا ما اتقوا آمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا آمنوا ثم اتقوا احسنوا واللہ يحب المحسنین. وہی مومن ترقی کرتے کرتے احسان کے جذبے کو جاتا ہے, محسن بن جاتا ہے, متقی بنتا ہے, پھر متقی سے محسن بنتا ہے. تو ایک درجہ ہے قد افلح المومنون, جنہوں نے یہ کیا, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, یہ قوانین کا وہ درجہ ہے جہاں مہر مومن سے مطلوب ہے. پھر اس کے بعد اگلا درجہ متقی, اس پہ کچھ زیادہ کے متقی جو ہوتے ہیں وہ اس سے کچھ بڑھ کر بھی کر لیتے ہیں, اور پھر محسن ہیں. آخری درجہ وہ احسان کا ہے کہ جس میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ وہ تو پھر ایسے ہی ہو جاتے ہیں جیسے خدا کو دیکھ رہے ہیں, یعنی ان کی باڈی لینگویج, ان کی اطاعت ایسے ہوتی ہے کہ جیسے وہ خدا کو دیکھ لیں. جب جبرائیل نے پوچھا کہ مال احسان, اچھا احسان بتائیے کیا چیز ہے, تو آپ نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک ترا, تو اللہ کی غلامی اس طرح کرے گویا تو اس کو دیکھ رہا ہے. یعنی اس میں ہوتا یہ ہے کہ اگر مالک دیکھ رہا ہے, ارباب دیکھ رہا ہے, باس دیکھ رہا ہے, تو کام کرنے والا جو ہے وہ نہ صرف کام کرتا ہے بلکہ اس کی باڈی لینگویج بھی جو ہے نا وہ بڑی موتی رہتی ہے. میں نے ایسے پتہ چلتا ہے کہ اسے دکان کی فکر کے سوا کوئی فکر ہی نہیں.
گاہکنا بھی ہو تو وہ ایسے سمیٹتا رہے گا، کپڑے ادھر کرتا رہے گا، ٹھیک کپڑوں کو بھی دھکیل کے اندر کرتا رہے گا، ٹھیک سبزی کو بھی الٹا پلٹا کرتا رہے گا تاکہ پتا چلے مالک کو کہ بڑا سنسیئر بن جائے۔ یہ نماز ساری پڑھتے ہیں لیکن احسان والا ایسے پڑھتا ہے کہ جیسے خدا دیکھ رہا ہے اس کو اور وہ خدا کو دیکھ رہا ہے۔ اس لیے حضور نے فرمایا فَلَمْ تَكُنْ تَرَاهُ، اگر تو اس کو نہیں دیکھ سکتا تو یہ تو ایمان ہونا چاہیے نا، فَإِنَّهُ يَرَاكَ، وہ تو دیکھ رہا ہے تمہیں، وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے نا۔ اور جو نتائج مرتب ہونے ہیں اس کے، وہ اللہ کے دیکھنے کے ہونے ہیں، ہمارے دیکھنے کے نہیں ہونے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ انہ بما تعملون بصیر، جو تم کرتے ہو وہ دیکھتا بھی اور سنتا بھی ہے۔ ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم، تو ایسے لوگ جب بات کرتے ہیں تو ایسے کرتے ہیں جیسے خدا سن رہا ہے، اللہ ادھر ہی ہے۔ اولاد آپس میں باتیں کرتی ہے، کھچ مخول کرتے ہیں، لیکن جب والد بیٹھا ہوا ہو یا والدین بیٹھے ہوئے ہوں تو پھر وہ ایک خاص تمیز کے دائرے میں رہتے ہیں کہ یہ بھی سن رہے ہیں۔ بالکل بندہ اسی طرح ہوتا ہے، جو محسن ہوتا ہے اس کی نظر نہیں اٹھتی، اللہ دیکھ رہا، وہ نماز میں بھی پتہ چلتا کہ یہ ہے وہ نماز جو محسن کی نماز، اسے پتہ کہ اللہ دیکھ رہا، اللہ اس کے سامنے۔ اور یہ وہ ہوتا ہے کہ جس کا سر جو ہے وہ اللہ کے قدموں میں ہوتا ہے۔ تو قوانین وہ ہیں کہ جن کی سزا مرتب، انہی قوانین میں سے پھر آگے ضمنی قوانین جو اخلاقیات میں آتے ہیں، آپ کر لیں تو ٹھیک ہے، نہ کریں تو بھی اس کی سزا کوئی نہیں۔ جیسے آپ روزے رکھتے ہیں، رمضان کے روزے فرض ہیں، نہ رکھیں تو اس کی سزا ہے۔ لیکن اگر آپ اس کے بعد پیر و جمعرات کا روزہ رکھ لیتے ہیں، 13, 14, 15 کا روزہ رکھ لیتے ہیں، تو یہ اسی رمضان کے جو فرائض ہیں اسی کی ایک ضمنی شکل ہے، جس میں وہ لوگ جو مزید اللہ کا قرب چاہتے ہیں وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، نہ اٹھائیں تو وہ پوچھنے۔ دیکھنا آپ، اسکول جانا بچے کو، بچے کی ذمہ داری ہے، نہ جائے تو والد بھی پوچھتا ہے، ڈانٹتا بھی ہے، سزا بھی دیتا ہے، ماں بھی یہی کرتی ہے، پلٹ کر آتا ہے تو وہ اسکول کے بارے میں پوچھتے ہیں کیسا رہا، کیا ہوا، کیا ہوا، اور وہ آ کے بستہ رکھے اور اپنا کھانا کھائے اور جا کے سو جائے کوئی۔ لیکن ایک بچہ وہ ہے جو آتا ہے اور آ کے بستہ رکھتا ہے اور دوڑ کے باپ کے گلے لگتا ہے اور اس کی گود میں بیٹھ جاتا ہے اور اس کی داڑھی کو ایسے کرتا ہے، کھیلتا ہے اس کے ساتھ۔ اب یہ چیزیں جو ہے اس پر فرض نہیں تھی، یہ اس سے محبت کروا رہی ہے اور اس کا ریٹ زیادہ ہے۔ یعنی وہ بچہ ان اداؤں کی وجہ سے باپ کے دل کے قریب ہو جاتا ہے۔ دوسرا فن خان جو ہے وہ آتا ہے، وہ یہی جو ہے وہ میں پڑھ کے آیا ہوں بھائی، اب سارے میری خدمت کرو۔ تو ایسا بچہ جو ہوتا ہے وہ کہیں اچھا افسر لگ جائے گا لیکن ہمیشہ باپ سے دور رہے گا، دل سے دور رہتا ہو، دل میں جگہ بنانے کے لیے۔ یہی معاملہ اللہ کا ہے، اللہ پاک ان لوگوں کو بہت قریب کر لیتا ہے۔ ایسے فرمایا کہ وہ میں پھر ان کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے پکڑتے ہیں، زبان بن جاتا ہوں جس سے بولتے ہیں، آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتے ہیں۔ اس لیے کہ یہ ساری چیزیں وہ اللہ کے رضا کے مطابق ان کو استعمال کرتا ہے۔ تو قوانین بنائے گئے ہیں انا کی مزاحمت توڑنے کے لیے، آپ آئیں، آپ کو نیند آئی ہوئی ہے اور ادھر کہہ دیا گیا کہ حی علی الصلاۃ، آؤ بھائی مسجد میں آؤ بھائی نماز کے لیے آؤ، تو تکلیف ہوتی ہے۔ سردیوں میں تو بالکل، ابھی گھر جا کے جو ہے وہ وضو ہی ٹوٹتا ہے تو اتنی دیر میں پھر اذان ہو جاتی ہے۔ بندے کہتے ہیں مولویوں کو ٹائم ہے، اور کوئی کام ہی نہیں ہے یار، ابھی تو پڑھ کے آئے پھر اذان دے دی انہوں نے۔ پیدر پہ آؤ چھوڑ کے، یا تو مسلسل نہیں جاؤ پھر پلٹ کے آؤ۔ یہ صرف انا کی مشق ہے، جہاں آپ جنجلاہٹ تاری ہوئی فیل ہو گئے، پھر فیل ہو گئے۔ کراہت کے ساتھ اگر آپ نے کیا تو نہ وہ کرنا جو ہے اس سے بہتر نہ کرنا تھا۔ پھر یہ جو احسان کیا نا اللہ پر، یہ غلط کیا ہے، وہ گناہ سمجھا، نہیں کرو گے تو گناہ ہی سمجھو گے نا، توبہ کر لو گے، اس سے تم توبہ نہیں کرو گے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ صرف فیصلہ ماننا ہے بلکہ اس طرح ماننا ہے کہ دل میں کوئی حرج نہ آئے، یعنی کوئی ناگواری پیدا نہ ہو، کوئی احساس کراہت نہ ہو۔ فلا و رب کا لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، شجرا آپ دیکھ رہے ہیں درخت جس کی ٹہنیاں نکلتی ہیں اس کو کہتے ہیں شجر،
مشاجرت جو ہوتی ہے، جو جھگڑا ہوتا ہے، اس کی ٹہنیاں نکلتی رہتی ہیں. یعنی ایک موضوع پہ جھگڑا ہوا آپ کا اور اس میں کتنے موضوع شامل ہو، وہ پورا ایک درخت بن جاتا ہے وہ جھگڑا جو ہوتا ہے. اس لیے اس کو شجار بھی کہا جاتا ہے. پھر وہ الجھتی ہیں آپس میں اس کی شاخیں. اسی طرح اس کے بھی معاملات ہوتے ہیں. تو فرمایا کہ آپ کے رب کی قسم نہیں، فلا و رب کا لا، پس نہیں تیرے رب کی قسم نہیں مومن ہو سکتے یہ اس وقت تک حتیٰ کہ آپ کو جج بنائیں اپنے جھگڑوں میں. یو حق کے منہ کا حکم، آپ کو پتا ریفری کیوں کہتے ہیں، فیصلہ کرنے والے جج، حکم. حتیٰ یو حق کے منہ کا فی ما شجر بینہم، پھر کیا کریں؟ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، پھر اپنے دل میں اس فیصلے کے بارے میں جو آپ کر دیں کوئی ناگواری نہ پائیں، تب مومن ہیں. ناگواری سے تو عبداللہ ابن ابی بھی قبول کرتا رہا ساری زندگی. لا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالا ولا ینفقون الا وهم کارہون، وہ نماز کے لیے آتے ہیں تو سستی سے مارے بندے آتے ہیں، سزا سمجھ کر کے حاضری لگوانی ہے، اور انفاق کرتے ہیں تو چٹی سمجھ کر، جرمانہ سمجھ کر کرتے ہیں. یہ نہیں سمجھتے کہ یہ ہمیں کل ملے گا، یہ ہمارے نفع کے لیے بچت ہو رہی ہے. ورنہ تو آپ کو پتا ہے بندے کو کپڑے اتار کر دفن کیا جاتا ہے، انگوٹھی اتار لی جاتی ہے، گھڑی اتار لی دی، اولاد کوئی چیز ساتھ نہیں جانے دیتی. تو اللہ پاک کہتا ہے میرے پاس بھیج دو آگے، پہلے خود اپنی زندگی میں بھیج دو، آخرت میں صرف ایک ہی برانچ ہوگی جہاں سے تمہیں ملے گا. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ہے کہ ان کے فیصلے پر کوئی حرج نہ محسوس ہو دل میں، کوئی ناگواری نہ آئے، وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، اور اس فیصلے کو یوں تسلیم کریں جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے، یعنی اس طرح کہ بظاہر یوں پتا چلے کہ مجھے نقصان پہنچا ہے، حضور نے میرے خلاف فیصلہ کیا ہے، مگر بندہ اس طرح خوش ہو کہ جیسے میرے حق میں فیصلہ کیا. بس یہ مقام ہے، یہ مقام ہے. تو اللہ کے بارے میں کیا ہوگا؟ اللہ کے فیصلوں پر جب ہم ناگواری کا اظہار کرتے ہیں کہ یہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، ڈینگ ہو گیا، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری زندگی کے جو بھی معاملات ہیں وہ سارے اللہ پاک طے کرتا ہے. یہ رحم مادر میں لکھ دیے گئے، چاہے وہ مصائب ہوں، چاہے وہ خوشیاں ہوں، نفع ہوں، نقصان ہوں، پریشانیاں ہوں، یہ ساری ہمارے اکاؤنٹ میں سے ایشو ہوتی رہتی. اللہ پاک نے فرمایا ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم، کوئی مصیبت نہیں آتی، نہیں پڑتی کوئی پڑنے والی تم پر، تمہاری جانوں پر یا تمہاری زمین پر، الا فی کتاب، مگر وہ ایک کتاب میں لکھی ہوئی، ہمارے اکاؤنٹ میں ہمارا حساب کھلا ہوا ہے اللہ کے یہاں. جو بچہ بھی پیدا ہوتا ہے اپنا حساب اس کا کھلا ہوا ہوتا ہے، اس میں سب کچھ لکھ دیا گیا ہوتا ہے. جیسا کہ آپ نے ابن عباس سے کہا کہ اے لڑکے سن لے، اگر زمین والے، آسمان والے، پہلے اور بعد والے سارے مل کر تجھے رائی کے دانے کے برابر نفع دینا چاہیں تو نہیں دے سکتے سوائے اس کے کہ جو رحم مادر میں تیرے لیے لکھ دیا گیا ہے. اور اگر آسمان والے، زمین والے، اگلے پچھلے جن و بشر سب اکٹھے ہو کر تمہیں کوئی نفع دینا چاہیں تو بھی نہیں دے سکتے، نقصان بھی نہیں دے سکتے، نفع بھی نہیں دے سکتے سوائے اس کے کہ جو رحم مادر میں لکھ دیا گیا ہے. قلم توڑ دی گئی ہے، سیاہی خشک ہو گئی، اب نہ اس لکھے کو کوئی مٹا سکتا ہے، نہ اس وہ قلم ہے کہ جس سے ہر بندے کی اپنی قلم ہے. جج جو جب سزائے موت دیتا ہے نا، سائن کرتا تو وہ پین توڑ دیتا ہے، ایک پین سے وہ دو سزائے موت نہیں دیتا، اس پین کو بھی مار دیتا ہے. تیرے حصے کا قلم توڑ دیا گیا ہے، اب کوئی تعویذ گنڈا، کوئی وظیفہ، کوئی فلاں، کوئی ڈینگ اس میں کچھ بھی نہیں کرتا. یہ جو جاپ ہے نا، جاپ، یہ دیوتاؤں کو مجبور کرنے کے لیے ہوتے ہیں. یہ جو منڈل وہ کرتے ہیں جسے ہم چلا کشی کہتے ہیں، وہ جاپ منڈل ہوتا ہے ان کا، وہ جتنے
زیادہ تپسیا کرتے ہیں، زیادہ مشکل والا کرتے ہیں، کم کھا کے کرتے ہیں، زیادہ جاگ کے کرتے ہیں، نہاتے شاتے بھی نہیں ہیں، تو اس کے بدلے میں وہ کہتے ہیں شکتیاں ملتی ہیں کہ جی اس چلے کے مقابلے میں، اس منڈل جاپ کے مقابلے میں، کے بدلے میں اس کو 2, 4, 10, 20 موکل یا چھوٹے بھوت نے اس کو الاؤ کر دیے جاتے ہیں، جس طرح آپ جاتے ہیں پیسے دیتے ہیں، کوائنز وہ آپ کو دیتے ہیں. یہ ہندوانہ تصور ہے ہمارے یہاں بھی کہ جی فلاں کے پاس موکل ہیں، جی اس نے جن رکھے ہوں، جی کام کرتے ہیں، جی فلاں کرتے ہیں، ڈینگ کرتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں. میں نے کہنا کہ ہم اصلاً چونکہ جینیٹیکل ہم ہندو سکھ ہی ہیں، اور جب ہم مسلمان ہوئے ہمارے باپ دادا تو فارمیٹ ہو کے مسلمان نہیں ہوئے. وہ پچھلے سارا سٹف جتنا بھی ہے وہ سارے فولڈر ساتھ لے آئے ہوں. ہمارے چچا کو چیچک ہوئی تو ہماری دادی اس کو ماتا کہتے ہیں، اس کو چیچک کو ماتا کہتے ہیں ہمارے یہاں، یعنی یہ دیوی کے نام پر اس وقت. تو وہ دھاگے کی جو ہے وہ پینگ بناتی تھی، ان کے چارپائی پہ دھاگے کی پینگ بنا دیتی. جب وہ ہوا سے ہلتی، روشن دان سے ہوا آتی، وہ تھوڑی سی ہلتی تو کہتے ہیں اندر نہیں جانا، وہ ماتا پینگ جھول رہی ہے. یعنی یہ ساری چیزیں کہاں سے ہیں؟ اثر کے بعد یہ کام نہیں کرنا، ایسے نہیں کرنا، پنج گیٹرا نہیں کھیلنا، الٹے پٹے ہاتھ نہیں پھیرنا، فلاں ہو جاتا ہے، ڈینگ ہو جاتا ہے، ٹانگیں نہیں چلانی، قرضہ چڑھ جاتا ہے، کینچی نہیں ہلانی، گھر میں لڑائی ہوتی ہے. یہ ساری ہندوؤں والی باتیں. تو اللہ کی طرف سے جو بھی ہم پر آئے وہ دائمی نہیں. یہ بات نوٹ کر لیں کہ ہم اصل میں یہاں امتحان دینے آئے ہیں، غصہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. یا تو یہ ہوتا کہ ہماری دائمی زندگی یہی ہے کہ جس میں دکھ ہی دکھ، پھر تو کوئی بات ہوئی نا بھائی. آپ کا 3 گھنٹے کا پیپر ہے، اسی میں مشقت ہے نا، ختم ہو جائے گا. آپ جائیں گے تو کل ریزلٹ نکلے گا، تو کوئی نتیجہ مل جائے گا آپ کو. اسی طرح دنیا میں ہم یہ بدن دے کر بھیجے گئے ہیں، اس بدن پر مصائب آتے ہیں. اولاد دی جاتی ہے، چھینی جاتی ہے تو امتحان ہوتا ہے نا، دی نہ جاتی درد ہی نہ ہوتا. اسی لیے تو فرشتے کو نبی نہیں نا بنایا، کہ نہ اس کی اولاد ہوتی نہ مرتی، نہ بیوی ہوتی نہ مرتی، نہ بیٹی ہوتی نہ طلاق ہوتی نہ شادی ہوتی. تو وہ جو تمہارے سوشل تعلقات ہیں اور جو تمہارے ریچولز ہیں وہ تم کس طرح ادا کرتے، اور تم یہ کہتے کہ جی ان کی اپنی بیٹی ہوتی تو انہیں پتا ہوتا نا کہ کیا گزرتی ہے دل پہ جب بیٹی بیاہی جاتی ہے. تو اللہ نے نبیوں کو بیٹی بھی دی اور پھر بیاہ کے بھی دکھائی کہ کیسے بیاہی. اسی طرح سے یہ جو بھی مصائب ہم پر آتے ہیں ان کو اس شان سے ہم نے قبول کرنا کہ یہ میرا امتحان ہے، میرا رب لے رہا ہے، کوئی بات نہیں، دی بھی اسی نے تھی، میں ساتھ لے کر کے آیا تھا بھائی صاحب. جس طرح ہم ننگے جاتے ہیں ہم آئے بھی اسی طرح ننگے تھے، آتے ہوئے بھی کپڑے میں کسی نے وصول کیا تھا، جاتے ہوئے بھی کپڑا کوئی دے دیتے، مسئلہ ہی کوئی نہیں. ہم لے کر کیا آئے تھے؟ وی ہیو نتھنگ ٹو لوز. ننگے آئے تھے، نہ کوئی چیک، نہ کوئی کریڈٹ کارڈ، نہ کچھ، نہ کہاں، ننگ مننگے. اللہ نے دیا، اپنے دیے میں سے لے لیتا. اولاد دی، لے لی، اس نے دی تھی نا کہ ہم ساتھ لے کر آئے تھے، جب بھی مار کے اپنے ساتھ بچے بھی لے کر آئے تھے، نہیں خالی ہاتھ آئے تھے. ہمارے پاس کھونے کو کچھ بھی نہیں ہے، کمائی کے لیے ڈھیر کچھ ہے. اللہ خود دیتا، یہ لو اور اس کو خرچ کرو اور اس میں سے اپنے لیے ثواب کماؤ. اس لیے کہ یا ایھا الناس انتم الفقراء، تم منگتے ہو، تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. واللہ هو الغنی الحمید، وہ خزانوں کا مالک، اور وہ خزانے جو کم ہی نہیں ہوتے، ختم ہی نہیں ہوتے. وہ میرے بھائی کی دکان ہے، اس کے بچے بہت کھاتے ہیں دکان میں سے، رولا ہی وہ ڈالتا ہے. اللہ نے برکت بھی کافی دیا لیکن پھر بھی شور ہی کرتا کہ کھا گئے، وہ کھا گئے، منافع میرا یہ کھا جاتے ہیں. تو وہ جب بچے سنتے ہیں کہ ابا بہت شور کر رہا ہے، تو اس کی ایک چھوٹی بچی تھی، اس نے گلے میں سے، باپ کے گلے میں سے وہ 2 روپے والا ٹھیپا نکالا اور گاہکوں والی کھڑکی میں آ گیا اور کہیں گے 2 روپے نے بسکٹ دیو. یعنی اب تم شور مت مچانا، میں پیسوں کے لے رہی ہوں. ہم خدا کے ساتھ یہی کرتے ہیں، ہم جو بھی دیتے ہیں رب کے دیے ہوئے میں سے دے کے کہتے ہیں کڈو جنت. ہم نماز پڑھتے ہیں، وہ پڑھواتا ہے تو ہم پڑھتے ہیں. ہم سجدہ کرتے ہیں، وہ کرواتا. آپ نے کئی لوگ دیکھے نہیں بےچارے، کسی پہ جو نماز پڑھتے ہیں سجدہ کر سکتے نہیں. تو اس نے دیا ہے صرف دل دیکھنے کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ صدقے سے مال کم نہیں ہوتا.
اللہ پاک فرماتا ہے وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس، ربا جو ہے لفظ رب، ربا پلتا ہے جو جا کے، رب پالنے والا، یہ اسی سے بنا، مربی اور مربع جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں اس کو عربی میں مربی کہتے ہیں، کہ جس کو پالا گیا ہے، پالا کیا گیا ہے، آپ نے اس کو ڈالا ہے، اس کی چاس بنائی ہے، اس کی خدمت کی ہے، تیار کر کے اس کے اندر سیب ڈالا ہے، ابال کے وہ بنایا، اس کو یہ مربی کہتے ہیں کہ آپ نے اہتمام سے اس کو کریٹ کیا ہے. تو رب اس لیے ہمارا رب ہے کہ اس نے ہمیں 9 مہینے کہاں رکھا، کہاں سے اٹھایا، کہاں لے کے گیا، کہاں کس طرح سے اس نے نک سکھ درست کی. یا خلقکم فی بطون امہاتکم خلقن من بعد خلق فی ظلمات ثلاث، 3 اندھیروں میں ہم جب بننا شروع ہوتے ہیں تو پہلے ہم اس طرح ہوتے ہیں جیسے یہ پھول نہیں ہوتے، یہاں جو ملتے ہیں وہ ڈبے کے دیکھیں، چوڑی سی دال جو ہوتی ہے، ہم نباتات کی طرح، پہلے ہماری شکل نباتات کی ہوتی ہے جسے چبائی ہوئی بوٹی کہتے ہیں، پھر وہ شکل تبدیل ہوتی ہے تو جونک کی طرح بن جاتی ہے. جتنی تخلیقات ہیں وہ سارے خلقن من بعد خلقن، ہر 3-4 ہفتے کے بعد کوئی نہ مانے کہ یہ شکل پہلے تھی، نئی شکل آ جاتی، ثم انشأنا خلقا آخر، پھر آخری مرحلے پہ آ کے اس کو روک دیا جاتا ہے. ہم ارتقاء سے رحم مادر میں گزرتے، تو اس نے ہمیں پالا. تو فرمایا ما وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس، جو تم دیتے ہو ربا کے لیے، سود کے لیے، لیربو تاکہ وہ جا کے پلے، فی اموال الناس لوگوں کے مال میں، سودے کے تم 200 بناتے ہو تو ظاہر ہے 100 اس کے مال میں جا کے جو ہے وہ پل گیا ہے. تو فلا یربو عند اللہ، یہ بات نوٹ کر لو کہ وہ اللہ کے یہاں نہیں بڑھا، تمہارے حساب میں بڑھ گیا، وہ اللہ کے یہاں نہیں بڑھا، وہ جو 100 ہے وہ 100 ہی رہا ہے. یہ جو 100 نکلے گا جو تم ایکسٹرا لے کر بیٹھے ہو خوش ہو رہے ہو، یہ جاتے ہوئے بڑی تکلیف دے گا تمہیں، بیٹا بیمار ہو جائے گا، ڈاکٹر لے جائیں گے، وہ تمہارا مقدر نہیں ہے، وہ کوئی اور لے جائے گا. فلا یربو عند اللہ. وما آتیتم من زکات، دیکھیں وہاں کیا تھا، لیربو، تم اس لیے دیتے ہو کہ پلے بڑے زیادہ ہو، یہاں تم دیتے ہو زکات کم ہو جاتا ہے تمہارا مال، تمہاری عقل یہ کہتی ہے کہ کم ہوا. وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ، تم اس سے اللہ کا چہرہ، اللہ کی رضا تمہارا مقصود ہوتا جائے گا، تواڈے منہ پیچھے. یہ اصل میں جو لفظ ہے نا لوجہ اللہ، اس کا مطلب ہے اللہ دے منہ پیچھے، اللہ کی خاطر، اللہ نے. فاولائک هم المضعفون، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی دولت بڑھتی ہے، یہ وہ لوگ ہیں. فاولائک هم المضعفون، تو یہ جو قوانین بنے ہیں یہ اس لیے کہ ہماری انا کو چیک کیا جائے. ہم ذرا سی ناگواری آئے تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی انا باقی ہے، انا نے مزاحمت کی ہے، اس کو ناگوار گزرا ہے کہ بھائی یہ قانون کیوں بنایا گیا ہے. وہ کر بھی دے ناگواری کے ساتھ تو اس کا پھر اجر نہیں ملتا، اس لیے کہ وہ فیل ہو گیا. یہ جو ہائپاٹائٹس ہوتا ہے سی، اس کو آپ بانج کر سکتے ہیں، اس کے نیوکلس کو آپ مار سکتے ہیں، لیکن بلڈ میں سے ختم نہیں کر سکتے آپ. ٹیسٹ جب بھی لیں گے تو وہ پازیٹیو ہی آئے گا، لیکن یہ کہ اس کی بڑھوتری رک جاتی ہے، ری پروڈکشن اس کی نہیں ہوتی، وہ ریپروڈیوس نہیں کر سکتے، بانج ہو جاتے ہیں، وہ جو آپ انفرون اور وہ انجیکشن لیتے ہیں ان سے. اسی طرح انا جو ہے وہ جب ری ایکٹ کرتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی وہ ری پروڈیوس کر رہی، اسی نے تمہارے اندر غصہ ری پروڈیوس کیا کہ یہ تمہاری تو نہیں، اللہ پاک ہی جو ہے وہ تم سے کرایا جاتا ہے، یہ کیا تمہاری زندگی کی، تمہارے کیا فائدہ تمہاری زندگی کا، کوئی آزادی نہیں ہے، تم اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. یہ انا کا، مجھے مانتے ہو یا اپنی انا کو مانتے ہو. اس کے بعد پھر وہ زکات ہے، زکات کے بعد صدقات ہیں. آپ نے دیکھا آپ کے عزیزوں میں سے کوئی مشکل میں ہے، وہ آپ سے نہیں مانگتا لیکن کسی اور سے مانگ رہا ہے، بچی داخل کروانی ہے، فیس نہیں ہے، کتابوں کے پیسے نہیں ہیں، تو آپ مانگنے کا انتظار مت کریں، آپ اس کو اپنی بچی سمجھ لیں، اپنا بچہ سمجھ لیں، آپ اس کو لے دیں. یہ ایسی ادا ہے کو اللہ کو بہت پسند.
میں آپ کو یہ بات تجربے کی بتاتا ہوں کہ پھر آپ کو مانگنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، اللہ بھی آپ کو اسی طرح دے گا، اللہ آپ کو بالکل اسی طرح دے گا کہ یہ میرے بندوں کو ہاتھ پھیلانے سے بچاتا ہے، اللہ پاک آپ کو اپنے آگے بھی ہاتھ پھیلائے بغیر دے، بغیر حساب آپ کی پلاننگ نہیں ہوگی وہاں سے ملے گا آپ، اللہ آپ کے کام، اللہ حضور نے فرمانا ان اللہ فی عون العبد ما دام العبد فی عون اخی، جب تک بندہ اپنے بھائی کے کام میں لگا رہتا ہے، اس کی مدد، اس کے تعاون کے لیے فکر کرتا ہے، سوچتا ہے، اللہ پاک اس کی فکر میں لگا رہتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ہم فکر کریں کر کچھ نہ سکیں، لیکن وہ جو دیکھ کر درد ہم محسوس کرتے ہیں وہ بھی خالی نہیں جاتا، اللہ پاک جب ہماری فکر کرتا ہے تو اس کا تو رستہ کوئی نہیں نہ روک سکتا۔ تو صدقات کی ایک مادی یہ بھی ہے کہ فوری طور پر آپ کسی کو ہاتھ پھیلانے سے روکیں، مثلاً آپ کے یہاں اگر کوئی آتا ہے اور کہتا جی یہ زیور رکھ لیں تو مجھے اتنے پیسے آپ دے دیں، یہ میں نارمل حالات کی بات کر رہا ہوں، کچھ لوگ فراڈی بھی ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ میں زیور لے جاؤں گا تو وہ واپس کر دے گا اور ایسے ہی پیسے دے گا اور میں کھا جاؤں گا، ان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے، پتہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ بندہ پیسے کھا جاتا ہے، لہٰذا اس کے ساتھ ایسے نہ کریں، آپ اللہ نے عقل دی ہے استعمال کریں۔ لیکن جو بالکل جینین کیس ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ مجبور ہے اور بندہ سفید پوش ہے اور خوددار ہے اور سوال نہیں کرنا چاہتا، سوال ہی نہیں بننا چاہتا، تو آپ اسے کہیں گے بھائی صاحب یہ پیسے لے جاؤ، یہ اپنا زیور بھی لے جاؤ، اللہ برکت دے تمہیں، اور اپنا کام کرو، جب ہوا یار تو مجھے واپس کر دینا۔ تو بجائے اس کے کہ کوئی بندہ مقدمے میں پھنس گیا تو اب آپ خوش ہیں کہ وہ جو فلاں اس کے پاس پلاٹ تھا نا یہ نہیں بیچ رہا تھا، اب بیچے گا، آپ نظر رکھ لیں اس پہ، یہ وہ چیز ہے، یہ وہ لالچ ہے جس کی مذمت کی اللہ پاک نے، وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، وقایا نا متقی، پرہیزگار، بچنے والا، تو فرمایا کہ میں یوں کا شح نفس، جو اپنے نفس کی شح سے بچ گیا، یہ شح ہے اصل میں کہ رال ٹپکتی ہے انا کی، انسان کی، کہ فلاں بھی مجھے مل جائے، فلاں چیز بھی مجھے مل جائے، فلاں چیز بھی مل جائے۔ تو فرائض جتنے ہیں یہ سارے جن کے قوانین ہیں کہ نہیں کرو گے تو سزا ہوگی، یہ بطور الہ اللہ کے وجود کا ثبوت ہے، یعنی جب کوئی گورنمنٹ ہوتی ہے تو وہ اپنے وجود کے لیے قانون بناتی ہے تاکہ ثابت ہو کہ یہاں کوئی گورنمنٹ ہے، وہ الہ ہی نہیں ہے کہ جو ڈوز اینڈ ڈونٹس نہ دیتا ہو، اس لیے ام لہم شرکاؤ شرعوا لہم من الدین ما لم یعظم بہ اللہ، ان سے پوچھو کہ ان کے شرکا میں سے کچھ ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے کوئی شریعت بنائی ہو، ان کی کیا شریعت، یہ جتنے بھی دربار ہیں جہاں سے جا کے لوگ اولادیں مانگتے ہیں اور روزی مانگتے ہیں اور برکت مانگتے ہیں اور فلان ڈھینگ، ان سے پوچھو اس بابے نے کوئی قانون بنا گیا تھا، کوئی شریعت بنائی تھی جس کی پابندی کر کے تم اس کا تقرب حاصل کر سکو، ان تدعوہم، اگر تم انہیں پکارو، لا یسمعوا دعاکم، وہ تمہاری دعا نہیں سنتے، یہ زندوں کی بات ہو رہی ہے، زندے الہ جو قیامت کے دن اٹھیں گے بھی، مجادلہ بھی کریں گے، دشمن بھی بن جائیں گے، ان تدعوہم لا یسمعوا دعاکم، اگر تم انہیں پکارو، ان سے دعا کرو، وہ تمہاری دعا نہیں سنتے، ولو سمعوا بائی دا وے، مجادلے کے طور پہ وہ سن لیں، مستجابو لکم، پوری نہیں کر سکتے تو سننے کا فائدہ کیا ہوا اور تمہیں سنانے کا کیا فائدہ ہوا، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا، پتر لینے گئے ہو وہ مکھی نہیں پیدا کر سکتا، ولو اجتمعوا لہ، چاہے گوادر سے لے کر راس کماری تک، سری لنکا انڈونیشیا تک، سارے بابے اکٹھے ہو جائیں، ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے، سارے دیوتا اکٹھے ہو جائیں، ولو اجتمعوا لہ، جوائنٹ وینچر کر لیں سارے مل کر، مکھی بنانا چھوڑو تم، وہیں یسلبہم الذباب شیئاً، مکھی ان کے کھانے میں سے کچھ اٹھا کے لے جائے، سلب کر کے لے، اس لیے اللہ پاک نے
سلب کر کے لے جائے، سک کر کے لے جائے، ان کے حلوے مانڈے رکھتے تھے نا، ان کا آگے مکھیاں ہر وقت بیٹھی، بدبو پھیلی رہتی تھی، لوگ گوشت پھینک آتے تھے، بس اس کی بدبو ہوتی تھی، مٹھائی ترکتی رہتی تھی، ان کو کھاتا تو نہیں ہے نا کہ یہ بزرگوں کی ہے، ان کے درخت کا ٹہنی کوئی نہیں کاٹتا. ہم کہتے ہیں وہ جو بڑے بڑے گھنے درخت ہوتے ہیں ہم ان سے کہتے ہیں یار جو بابے نے کہنا ہوا ہم کو کہہ دے گا، اجازت دو ہم اتنا بڑا درخت کاٹ کے لے جانا چاہتے ہیں. کہتے ہیں ہمیں پتا بھابھیوں کو کچھ نہیں ہوتا، بابا بھی جو کرتا ہے ہمارے ساتھ ہی کرتا ہے. تو فرمایا کہ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، مکھی سے تمہارا نہیں اپنا کھانا نہیں بچا سکتے، سلب کر لے چھڑا نہیں سکتے. ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والو تم بھی کمزور ہو، جس سے مانگ رہے ہو وہ بھی کمزور ہے. مزہ تو تب تھا نا القوی سے مانگو، دونوں ایک جیسے. ضعف الطالب والمطلوب. تو ان ولو سمعوا، اگر وہ سن لیں، مستجابوا لکم، وہ پوری نہیں کر سکتے بےچارے. ویوم القیامت یکفرون بشرککم، اور قیامت کے دن وہ تمہارے شرک کا انکار بھی کر دیں گے. ویوم یحشر الناس کانوا لہم اعداء، اور جس دن لوگ اکٹھے کیے جائیں گے حشر کے دن، اس دن جن سے مانگ رہے ہو یہ تمہارے دشمن بن جائیں گے کہ ہم نے تو محنت کی تھی کہ بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں، اور تم نے تو ہمارے اوپر مقدمے بنوا دیے. مقدمہ تو ہوگا نا، اگر عیسیٰ علیہ السلام کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، یا عیسیٰ ابن مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، اے عیسیٰ مریم کے بیٹے، تو نے لوگوں کو پٹی پڑھائی تھی کہ مجھے اور میری ماں کو بھی خدا بناؤ اللہ کے سوا، حالانکہ اللہ کو پتا انہوں نے نہیں کہا. لیکن مقدمہ تو مقدمہ ہوتا ہے نا، جج اپنے علم پر فیصلہ نہیں کرتا، شواہد کی بنیاد پر کرتا ہے. تو ان بابوں کو بھی کٹہرے میں بلایا، کیوں جی بابا، جی بابا شاہ کمال آپ نے وہ بورڈ لگوائے تھے کہ ادھر پتر ملتا ہے، تو بابا تو کہے گا نا میں نے تو ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے چلا کیا تھا کہ جنت میں چلا جاؤں گا اچھلتا ہوا ایک ٹانگ پہ، اور تم نے تو میرے اوپر مقدمہ بنوا دیا 302 کا. کانو لہم اعداءً وکانو بعبادتہم کافرین، ان کے دشمن ہو جائیں گے اور ان کی عبادت کے کافر ہو جائیں گے، یعنی ناشکرے ہو جائیں گے. ان کی اصل میں کفر جو ہے یہ شکر کے مقابلے میں. وقد واستاذن ربکم لئن شکرتم لأزیدنکم، جس دن تمہارے رب نے اعلان کیا، کھل کے کہہ دیا اگر تم شکر کرو گے ہم یقیناً زیادہ دیں گے، یعنی جتنا دیا ہے اس پہ شکر کرو گے تو ہم زیادہ دیں گے. وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم نے ناشکری کی، رونا پورے محلے میں جی وہ مر گئے، جی وہ جی فلاں دیں گے، فَإِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، لوگ تمہیں ڈال کر تو نہیں دیں گے، الٹا ہم تمہیں عذاب میں مبتلا کر دیں گے، ہمارے گلے کرتے ہو. شور خرچہ لیٹ بھی کر دے تو دینا تو شور نہیں ہے نا، محلے والوں نے تو نہیں دینا. اس کے کپڑے اتارنا شروع کر دے بندہ محلے میں کہ میرے سے اور پیسے نہیں بھیجتا فلان، لیٹ بھیجے گا تو ان محلے والے تمہیں پیسے تھوڑی دیں گے، پھر بدنام کرنے کا کیا فائدہ ہوا. تو فرمایا کہ وہ ان کی عبادت کے کافر ہو جائیں گے. دوسری جانب اللہ ہے، فرمایا ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعف لکم ویغفر لکم، اگر تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے اللہ اسے قرض کی طرح لے گا. یار کمال احسان ہے اللہ پاک کا کہ خود دیتا ہے اور ہمارے عزیز و اقارب پر خرچ کرواتا ہے اور کہتا ہے سمجھو میرے ذمہ قرض ہے تمہارا، اللہ تمہارا مقروض ہے. جب آیت نازل ہوئی من اللہ ذی یقرض اللہ قرضا حسنا، تو یہود و نصارہ جو تھے اور منافقین، ان کا کہ ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء، اللہ جی اللہ ڈیفالٹ کر گیا اب ہم سے قرض مانگتا ہے. قد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء، اللہ نے ان کی بات سن لی ہے جنہوں نے کہا کہ اللہ فقیر اور ہم غنی ہیں. سنخت و مواقالو، ہم نے وہ لکھ لیا جو انہوں نے کہا. تو جو اللہ والے تھے انہوں نے وہاں کھیتوں میں سنا کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، وہ وہاں سے دوڑتے ہوئے آئے، اے اللہ کے رسول سنا ہے اللہ قرض مانگ رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں اللہ قرض مانگ رہا ہے تاکہ اسے تم سے لے کر تمہارے عزیز و اقارب میں خرچ کرے. کہا کہ اللہ کے رسول ہاتھ بڑھائیے.
میرا وہ باغ جس میں دوپہر کو آپ جا کے ریسٹ کرتے تھے، بہت بہترین تھا، چشمے تھے اس میں اور کھجوریں تھیں اور انگور کی بیلیں چڑھی ہوئی تھیں، میٹھا پانی تھا، جس طرف قبلہ ہے مسجد نبوی کا اس طرف وہ باغ تھا۔ ان کا کہ اللہ کے رسول، وہ مجھے باغ ساری دنیا سے زیادہ عزیز، میں وہ باغ اللہ کو دیتا ہوں۔ ہاتھ بڑھائیا ابھی دحلہ رضی اللہ تعالیٰ نے، اور وہ باغ اور اس میں بنا ہوا گھر جس میں وہ رہتے تھے سب اللہ کی راہ میں دے دیا، اور باہر جا کے آواز دی اپنی بیوی کو، ام دحداح باہر نکلاؤ بچے لے کر، بچے لے کر سامان بھی اندر کا اندر ہی رہنے دو۔ کہ کیا ہوا ہے؟ ان کا کہ میں نے یہ اللہ کو دے دیا، باغ بھی گھر بھی معافیا سمیت۔ اب دیکھیں وہ بھی اللہ والی تھی، اس نے کہا ابھی دحدہ اللہ کی قسم تو جو بھی سودا کرتا ہے نا فائدے والا کرتا ہے، دے کر نکل۔ یعنی یہ دو رویے، ایک منافقین کا کہ مذاق اڑایا انہوں نے کہ اللہ فقیر ہو گیا جی ہم سے مانگتا ہے، دوسری جانب وہ ایمان والے جنہوں نے اس کو اعزاز سمجھا کہ اصل میں اللہ پاک ہمیں کچھ دینا چاہتا ہے، یہ بہانہ بناتا ہے قرض کا، عطا اس سے زیادہ کرتا ہے۔ تو فرمایا ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم، تم اللہ کو جتنا بھی قرض دو گے، پہلی تو یہ بات کہ وہ اس کو بڑھا دے گا، یعنی تمہارے مال میں وہ برکت، فہو یخلفہ، اس کا خلیفہ عطا کرتا ہے، سبسٹیٹیوشن کمپنسیشن تمہیں دیتا ہے اس کی، اس مال کی تمہیں معلوم، تم ایک لاکھ دیتے ہو وہ تمہیں ایک کروڑ کے نقصان سے بچا لیتا ہے، تمہیں پتہ بھی نہیں چلتا، احسان بھی نہیں جتلاتا کہ تمہارا ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا جس میں تم معذور ہونے والے تھے، وہ ہم نے جو ہے وہ بچا لیا ہے۔ وہ یغفر لکم، دوسری طرف گناہ بھی بخش دے گا، مال بھی زیادہ کر دے گا، واللہ شکور، اللہ شکر گزار ہے، قدردان ہے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔